अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ़ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सब की दुआओं और सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया। तो आज बात करेंगे जी आंटी के। मुझे बहुत अफसोस हुआ आंटी ने जिस तरह की बात की अपनी वीडियो में। और सिर्फ़ ये एक बात करने के लिए एक बच्ची के घर में जाके उनका इतना ख़र्चा करवाना, और मुझे ये बात समझ नहीं आई। हालांकि वीडियोस के ज़रिए ये मैसेज तो उन तक पहुंच गया होगा कि वो आप अभी तक अपने बेटे की शादी नहीं करना चाहती। तो इस पे बात करते हैं कि स्पेशल आंटी क्यों गई और क्यों उनका इतना ज़्यादा ख़र्चा करवाया, क्यों इतना प्रोटोकॉल लिया, सिर्फ अपने कंटेंट बनाने के लिए या इसके पीछे कोई और रीज़न है। इस पे बात करते हैं। और बात होगी जी अगेन, छोटी बेटी ने भी आंटी के झूठ से पर्दा उठा दिया है। जो 12 रबीउल अव्वल के दिन आंटी जी ने झूठ बोला था, और एक झूठा बंदा जिस पे कुरान पाक में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात ने लानत फरमाई है, उसको ख्वाबों में कौन से रूहानी बाबा जी मिलते हैं और उन्हें रूहानी हलवा बनाने को कहते हैं। इस पर भी थोड़ी सी बात करते हैं। तो वीडियो को आपने बिल्कुल भी स्किप नहीं करना, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। इससे पहले कि मैं अपने टॉपिक की तरफ बढ़ूँ, मैं पहले ये बात करना चाहती हूँ कि नहायत ही अफसोस की बात है कि अभी तक आंटी जी की बहू को अपने न्यू घर का कोई भी कंटेंट बनाने की इजाज़त नहीं मिली। वो गई थी जिस दिन ये अपनी छोटी बेटी को घर दिखाने गई हैं, तो वो भी साथ थी। और मुझे नहीं पता वो घर में गई है, घर उसने देखा नहीं देखा, वीडियो तो उसने अभी तक कोई शेयर नहीं की। और अगर वो घर में गई भी है, देखा भी है, तो भी हमारा इससे कुछ लेना देना नहीं है। हम ये चाहते हैं कि वो भी अपने घर का कंटेंट शेयर करे, क्योंकि आंटी जी कहती हैं कि वो घर मेरी बहुओं का है। तो वो क्यों नहीं उसको इजाज़त दे रही कि वो भी जाके अपने हस्बैंड के साथ चली जाए, बच्चों के साथ चली जाए, और जाके बेशक अपनी बहन के साथ चली जाए जो उसकी देवरानी बनने वाली है। उसको कोई हक नहीं है कि वो अपने माँ बाप बहन भाइयों में से किसी को भी लेके जाके वो घर दिखा सके। आखिर कहती तो आप ही है ना कि वो घर मेरी बहुओं का है, मेरे बच्चों का है, और वो मैं इसलिए बना रही हूँ कि इस घर में जो बच्चे दूसरे की शादी करनी है तो उसके लिए भी जगह नहीं थी, और ये भी तंग होते हैं एक कमरे में पूरी फैमिली सोते हैं। तो शर्म आती है आपको, हया आती है कि नहीं मुझे नहीं पता, आनी तो चाहिए, ठीक है, लेकिन बातें तो आपने ऐसी बड़ी बड़ी की हैं। तो क्यों आप उसको इजाज़त नहीं दे रही कि वो अपनी अम्मा के साथ चली जाए या अपनी बहन, आखिर उसका भी तो हक बनता है, कल को वो भी तो आपकी बहू बन के आएगी ना। तो उसने अभी तक कोई वीडियो शेयर नहीं की, लेकिन इनकी जो छोटी बेटी है उसने तकरीबन 2 से 3 वीडियोस अपने इस घर के ऊपर इस टॉपिक पे बना ली हुई हैं, और वो इस घर को अपना घर ही मेंशन करती हैं। उन्होंने कभी ये नहीं कहा कि मेरी अम्मी का जो न्यू घर बन रहा है, वो हमेशा ये कहती हैं अपने न्यू घर के लिए। तो हमें ये तासुर जाता है कि ये शायद अपना जो इनका घर है ना, जो इन्होंने अभी ख़रीदा है कुछ महीने पहले, जो अब इन्होंने रेंट पे दिया हुआ है, हमें यूं तासुर जाता है कि ये उस घर की बात कर रही होती हैं। जब भी ये कहती है ना अपने न्यू घर के लिए शॉपिंग करने गई, टाइल्स लेने गई, इसने 2-3 बार इस तरह का टाइटल लगाया है। तो तासुर ये दिया जाता है उन वीडियोज़ में, उन टाइटल्स में, कि वो अपने घर की शायद बात कर रही हैं। हालांकि वो अपने घर की कोई बात शायद नहीं कर रही होती, वो अपनी अम्मा के घर की बात कर रही होती हैं। तो बड़े अफसोस की बात है आंटी जी, आपने सही औकात में अपनी बहू को रखा हुआ है, तो दाद देनी पड़ेगी आपकी समझदारी को, ठीक है। सैल्यूट पेश करती हूँ आपकी समझदारी को मैं। तो अब आ जाते हैं जी शादी, ठीक है। अभी कुछ दिन पहले कुमकुम ने एक वीडियो बनाई जिसमें, क्योंकि ज़ाहिर बात है खरबूजा खरबूजे को देख के रंग पकड़ता है, आखिर कुछ तो सास की बातों का, सास की सोबत का, नंदों की सोबत का हाफिज़ा पर असर होगा ना। तो हाफिज़ा भी झूठ बोलने से बाज नहीं आती। हाफिज़ा मैडम घर की शॉपिंग, कोई घर शर की शॉपिंग नहीं करने गई, ये झूठ है। बहन के साथ जो भी स्पेशल शॉपिंग, तो मैंने उसी दिन आपको बता दिया था कि इसकी भाभी प्रेग्नेंट है, और जो ये कह रही थी कि आगे बड़ा मज़े का कंटेंट आने वाला है, तो मज़े मज़े की आपको वीडियो देखने को मिलेंगी, तो बड़ी खुशखबरी है। तो ये अपने भाई की, अपनी भाभी की प्रेगनेंसी को कैश करने वाली है, ठीक है। आज की वीडियो में भी लोगों ने कहा कि इनकी अम्मा जी कह रही थी बहू को कि ऊपर नीचे ना आओ जाओ ज़्यादा। मैं मना करती हूँ इसको कि ऊपर नीचे ज़्यादा ना आया जाया करे। तो तमाम ऑडियंस को अच्छे से बात ये क्लियर हो गई कि इनकी भाभी मुहतरमा जो है वो प्रेग्नेंट है, ठीक है। तो आंटी जी, कहीं आप भी तो इस प्रेगनेंसी को कैश करना नहीं चाहती हैं?
تو اسی لیے آپ تھوڑے تعلقات جو ہیں وہ پہلے بھی بہتر ہیں لیکن مزید بہتر بنا رہی ہیں کہ پھر آگے بڑا کانٹینٹ آنے والا ہے تو اس کو میں بھی کیش کروں گی، تھوڑا پیار محبت مزید بڑھا رہی ہیں۔ تو کیا آپ کی سمدن کو پتہ نہیں ہے کہ آپ نے ابھی شادی نہیں کرنی؟ جب آپ نے مکان شروع کیا تھا تو آپ کے گھر میں اس کی بہن ہوتی ہے، آپ کی بہو، تو آپ کی بہو کو ہر بات اپنے گھر کی پتہ ہوتی ہے نا، تو آپ کی بہو اپنے گھر جب اپنی اماں کے گھر جاتی ہے تو اپنی اماں کو نہیں بتاتی؟ پھر آپ اسپیشل جانے کا آپ کا کیا مقصد تھا؟ کیا مقصد تھا؟ ایک تو یہ کہ تھوڑی جو تھوڑا میٹھا میٹھا بننے کی، سویٹ بننے کی کوشش کی گئی، آگے کم کے ہاں کانٹینٹ آنے والا ہے جی بیبی کا، اور اس کے بعد پھر کافی دنوں سے اپنی بہو کو کچھ کے اوپر کوئی کانٹینٹ نہیں بنا سمدن کے گھر۔ تو اگر صرف یہ بات ہوتی نا کہ بھئی میں سمدن کو بتانے گئی ہوں کہ میں ابھی شادی نہیں کر سکتی، میں نے ٹائم دیا تھا 1 سال کا لیکن میں نے گھر شروع کر دیا، تو پہلی بات تو یہ کہ آپ چاہے 10 سال بھی نہ کریں نا، انہوں نے تو بیٹی بٹھائی رکھنی ہے آپ کے بیٹے کے نام پہ، ان میں اتنی جرت ہی نہیں ہے کہ وہ آپ سے بات کر سکیں، ان میں اتنی ہمت ہی نہیں ہے، ایک بیٹی دے کے وہ پھنسے ہوئے ہیں، انہوں نے اپنی بیٹی کا گھر تو خراب نہیں کرنا، ان کی تو جرت ہی نہیں ہے آپ کے سامنے وہ زبان کھولیں۔ آپ بے شک 2 سال نہ کریں، 3 سال نہ کریں، انہوں نے تو نہیں کہنا آپ کو، جب آپ بارات لے کے جائیں گی وہ آپ کو بچی بھی آ کے دے دیں گی، کیونکہ میں تو ایسے ہی دیکھ رہی ہوں، وہ تو صرف آپ لوگوں کی چمچہ گیری کرتی ہیں، صرف آپ لوگوں کی ہاں میں ہاں ملاتی ہیں۔ ہم نے تو آج تک نہیں دیکھا کہ کسی جگہ پہ آپ کی بہو نے اپنی رائے رکھی ہو یا آپ کی سمدن نے اپنی رائے رکھی ہو، نہیں نہیں نہیں، بالکل بھی نہیں۔ آج بھی وہ آپ کی خوش آمدوں کے پل باندھ رہی تھیں، اور جیسی ماں ویسی بیٹی، جیسی بیٹی مکھن لگاتی ہے، ماں نے بھی آج مکھن بھر بھر کے لگائے کہ سوچا نہیں تھا ایک بیٹی کے بعد دوسری بھی دوں گی تو بڑے پیارے رشتے ہیں تو بڑے اچھے۔ تو میں صرف سمدن یہ جو باورچن آنٹی کی سمدن ہے ان سے میں صرف اتنا پوچھنا چاہتی ہوں کہ اگر آپ کی سمدن اتنی اچھی ہیں، آپ نے دوسرا رشتہ بھی بڑی خوشی خوشی دے دیا اور آپ تو پھولے سما نہیں رہی تھی جس دن بات پکی ہوئی تھی، اور اپنی بڑی بیٹی کا منہ ماتھا چوم چوم کے آپ تھک رہی تھیں، تو مجبوریاں میں سمجھتی ہوں کہ بیٹیوں والے مجبور ہوتے ہیں، ایک تو اچھے رشتے نہیں ملتے، اور پھر جو بیچارے لوگ مطلب کہ فائنینشلی اتنے نہیں ہوتے، ماڑے سے ہوتے ہیں، تو ان کے گھروں میں تو اچھے رشتے نہیں آتے، لیکن یہاں یہ ہے کہ آپ کی بچیوں کو ماشاءاللہ اچھا کھانے پینے کو ملتا ہے، گھر بوا بھی اچھا ہے، ٹھیک ہے، تو آپ نے خوشی خوشی رشتہ ایک ایسے بندے کو دیا جو نکما ہے، نکھٹو ہے، نہ کام کا نہ کاج کا، دشمن اناج کا ہے، نہ اس میں عقل ہے، نہ اس میں کوئی شعور ہے، نہ اس میں اس کو عزت اور کا مسئلہ ہوتا ہے کوئی بھی، نہ اس کو اندر کوئی مطلب ہمیں غیرت نظر آتی ہے، جس نے اپنی ماؤں بہنوں بیٹیوں سب کو سوشل میڈیا کی زینت بنا دی ہے، بھابھیوں کو، تو کل کو اپنی بیوی کا بھی وہ چینل بنائے گا، لیکن آنٹی جی کو اس چیز سے مطلب کم کی اماں کو اس چیز سے کوئی نہیں ہے، وہ یہ چاہتی ہے کہ میری بیٹیاں جو ہے نا وہ خوشحال ہوں، پھر وہاں سسرال میں چاہے وہ جوتے کی نوک پر ان کو رکھیں لیکن روٹی تو پیٹ بھر کے کھاتی ہیں نا، تو کپڑا بھی اچھا پہن لیتی ہیں، اور پھر اپنا چینل چلائیں گی تو کسی کی طرف دیکھنا بھی نہیں پڑے گا پیسے کے لیے، تو آنٹی جی نے پھر ہم ظاہری بات ہے دونوں گھر برابر ہیں، دونوں میں سے کوئی بھی ایک میں نہیں کہوں گی کہ ایک جو ہے وہ اس نے کوئی احسان کیا دوسرے پہ رشتہ لے کے یا دے کے، تو دونوں برابری کی بیس پہ رشتہ ہوا ہے، میں نے پہلے بھی ویڈیو میں بولا تھا۔ تو آپ کی سمدن کے جو آپ تعریفوں کے پل باندھ رہی ہیں کہ بھئی آپ اتنی اچھی تھیں تو میں نے دوسرا رشتہ دے دیا، آپ کے جو بچے ہیں ان کی ٹکے کی بھی عزت نہیں ہوتی، آپ اپنی سمدن کے گھر جائیں، آپ کے بیٹوں کی ٹکے کی عزت نہیں کرتی ہیں آپ کی بیٹیوں کی نندیں، دوسرا سرے عام سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے آپ کی بیٹیوں کی نندوں نے، آپ کی سمدن کی بیٹیوں نے آپ کے بیٹوں کا کچرا بنایا ہے، ٹھیک ہے، ان کی عزت کی دھجیاں اڑائی ہیں، تو کس منہ سے آپ یہ کہہ رہی تھی کہ بھئی آپ لوگ اچھے ہیں تو اس لیے دوسرا رشتہ دے دیا؟ دوسری بات، بھولے سے کبھی آپ کو یہ بلا لیں دعوت پہ تو آپ کو کوئی ٹائم نہیں دیتا، سیدھے منہ آپ کو کوئی بلاتا نہیں ہے، اور جی زیادہ تر آپ ہی انہیں کے گھر میں جاتی ہیں جہاں پہ آپ کو چائے کے ساتھ آم کاٹ کے پیش کیے جاتے ہیں، اور آپ کا دماد صاحب ہونہار دماد گھر میں بیٹھا ہوتا ہے لیکن اس کو توفیق نہیں ہوتی کہ وہ بازار سے کوئی اچھی سی چیز اپنی ساس کے لیے، ہونے والی ساس کے لیے پکڑ لائے، تو مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ آپ لوگ آپ لوگوں کے لیے عزت اور اچھے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ آپ کی بہو جائے پہلی دعوت پہ، آپ کی بیٹی جو ہے وہ بیچاری سارا دن کچن میں کھڑے ہو کے آپ لوگوں کے لیے دعوت بنائے اپنے خود کے خرچے سے یقیناً، اور پھر آپ جب آئیں تو آپ کو سیدھے منہ اس کی نندے بلائیں نا آپ کی بہو کو، اور یہاں تک کہ آپ گھر چلی جائیں اور جب آپ چلنے جا رہی ہوں تو کم کی نند آئے کہ او ہو اچھا آپ جا رہی ہیں، ملنے تک نہ آئے، کیا بات ہے آپ کی، کیا بات ہے؟ اور
آپ جو ہے آپ کے بیٹی کے سسرال، جو دونوں بیٹیوں کا سسرال ہے، وہاں پہ اس کی نندیں جو آپ کو جوتے کی نوک پہ رکھتی ہیں، ان کو کھانسی زکام بھی ہو تو آپ بھاگی چلی جاتی ہیں پوچھنے کے لیے، کیونکہ آپ نہیں جائیں گی تو آپ کو تو سننا پڑیں گی ہیں، آپ کی بیٹیوں کو بھی سننا پڑیں گی۔ لیکن ہم نے نہیں دیکھا کبھی کہ کوئی آپ کے گھر میں بیمار ہوا ہو تو آپ کی سمدن اسپیشل پوچھنے آئی ہو، یا آپ کی بیٹیوں کی جو نندیں ہیں جو آپ کی بیٹی سے اتنی خدمت کرواتی ہیں وہ آپ سے پوچھنے آئی ہوں، یہاں تک کہ ابھی حال ہی میں آپ جو برتھ ڈے پہ بیٹی کی نند کی جو بیٹی تھی یعنی کہ برتن کی نواسی کا جو برتھ ڈے تھا، وہاں پہ آپ گئیں اور آپ ایک فراک سٹچ کر کے لے کے گئیں اپنے ہاتھ سے، اور آپ کی سٹچنگ بڑی بقول آپ کی بیٹیوں کی بڑی اچھی ہوتی ہے ہیں، تو اس کے باوجود آپ کی سمدن آپ سے کپڑے سٹچ نہیں کرواتی ہیں، حالانکہ آپ سلائی کرتی ہیں، سلائی لے مطلب کہ آپ کا یہی کام ہے کپڑے سلائی کرنے والا، محنت کرتی ہیں اپنی، اور محنت میں عظمت ہے۔ اور کبھی ان کی فیملی میں سے ہم نے نہیں دیکھا کہ چلیں بھئی آپ کا بھلا ہو جائے، آپ سے کپڑے سٹچ کروا لیں، حالانکہ آپ بڑی اچھی ٹیلر ہیں۔ اور آپ جو فراک سٹچ کر کے لے گئیں، آپ کی خود کی سمدن نے اس کے اوپر کتنی ناسیں چڑھائیں، کتنا منہ مچوڑا، کیسے شاپر کی طرح ان کا بوتھا لٹک گیا تھا، اور اس فراک کو پلٹ پلٹ کے انہوں نے دیکھا، 4-5 بار انہوں نے سیدھا مدّا پٹھا ہیں کر کر کے دیکھا۔ تو کس عزت کی آپ بات کرتی ہیں؟ ایک ہی ایک آپ کی ابھی بہو ہے، اور ایک بار بھی آپ کی بہو کو اس گھر میں رسپیکٹ نہیں ملی۔ آپ گئی ہیں اپنی بہو کو لے کے، تو مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے کہ کوئی باورچن آنٹی نے اس کو گفٹ دیا ہے کہ نہیں دیا، مجھے نہیں پتا، اگر آپ کو پتا ہو تو بتائیے گا۔ ویسے تو آنٹی جی ہر ایک کو گفٹ دیتی ہیں جو بھی گھر میں آیا غیرہ نتھو خیرہ، جو باہر ممالک سے آتے ہیں۔ اپنوں کی بات نہیں کر رہی، اپنے آتے ہیں تو ابلے ہوئے چاول اور اچار پیش کیا جاتا ہے، اور جاتے ہوئے 2000 کیمرہ میں دکھا کے بولا جاتا ہے اس سے ذرا برانڈ کا سوٹ لے لینا، ٹھیک ہے؟ تو یہ معاملات ہیں۔ تو بس آنٹی جی جب بھی آتی ہیں آپ کے گھر کلپ اور ایک چوڑی کا سیٹ اٹھا کے آ جاتی ہیں، اور آج وہ آپ لوگوں کو خوش کرنے کے لیے، کیونکہ آپ کی خواہشیں ہی اتنی ہیں نا، آپ نے خود ہی ان کو اپنی اتنی اوقات آپ نے بتائی ہے کہ ہماری یہی اوقات ہے کہ بس 2 پاپڑ جو ہیں وہ 10 روپے کے کڑکڑے، اور ایک پیزے کا پیس بیکری والا ہے باسی، اور بندہ کوئی مطلب اچھی برانڈ کا پیزا لے جاتا ہے، کسی جیسے چیزیں جس طرح کا کوئی اچھی برانڈ کا لے کے جائے بندہ، پیزا پورا لے کے جائے، ایک فیملی ہے آخر، کوئی یہ تو نہیں کہ بھئی صرف وہ بہو نہیں سونگنا ہے، کسی اور نے ہاتھ نہیں لگانا، اور پاپڑ اور وہ بیکار سی بیکری کی چیزیں رکھوا کے پہنچ گئی ہیں ان کے گھر، چٹا سوٹ پہن کے ہیں فلٹر لگا کے، اور کہانی تو ساری سب کو پتہ تھی کہ بھئی شادی ابھی نہیں ہونی، گھر بن رہا ہے، اور یہ باتیں تو سوشل میڈیا پہ پھیلی ہوئی ہیں کہ باورچن نے ابھی شادی نہیں کرنی، باورچن کی بہن نے کہا تھا کہ میرے مرنے سے پہلے میری خواہش پوری کر دو، کو اپنے بیٹے کے سر پہ سیرے سجا دو، مرنے سے پہلے ہم ہی دیکھ لیں۔ تو آنٹی نے وہاں پہ چپ کا روزہ رکھ لیا تھا، آنٹی کے منہ میں دہی جم گئی تھی، آنٹی بول نہیں پا رہی تھی ہیں۔ اور ابھی پھر حال ہی میں کچھ دن پہلے بھی آنٹی جی نے ایک ٹائٹل لگایا کہ کب شادی کر رہی ہوں اپنے ہونہار سپوت کی، تو اس میں بھی بتایا تھا کہ ابھی نہیں۔ تو پھر کاہے کی آپ لوگ اتنی مطلب جب خبریں پہنچ چکی تھی تو صرف بریانیاں ٹھوسنے، قورمے کھانے اور خدمتیں کرانے، اور صرف یہ ان کے اوپر کہ بھئی آ گئی ہے آپ کی سمدن اور آپ کی بیٹیوں کی ساس، اور پروٹوکول لینے کے لیے تو بیٹیوں کو بھی ساتھ لے جاتی، وہ بھی مفتہ کا کھا لیتی ہیں، آپ کو تھوڑا سا ایک ٹائم کی ان کی بچت ہو جاتی۔ تو یہ حساب ہے جی، آپ کے بچے ان کے گھر میں جاتے نہیں ہیں، بڑی مشکلوں سے آپ ان کو گھسیٹ کے لے کے جاتی ہیں، اور اس عید پہ بھی آپ نے صرف اپنی دوسری سمدن کو نیچا دکھانے کے لیے دونوں بیٹیوں کو آپ کے لے کے گئی، حالانکہ آپ کی چھوٹی بیٹی نے ٹائٹل لگا دیا تھا کہ میں آخری بار اپنی بھابھی کے گھر جا رہی ہوں، جب بھائی کی بات پکی ہوئی تھی، اب میں زندگی میں نہیں جاؤں گی، وہ تو عزت ہی نہیں کرتے، ان کے تو بوتھے بن جاتے ہیں ہم جاتے ہیں تو۔ لیکن آپ عید پہ کیوں لے کے گئیں؟ کیونکہ آپ کی بیٹی ناراض ہو کے آئی ہوئی تھی، اور آپ نے دوسری سمدن کو دکھانا تھا کہ یہ دیکھو میری بہو کی جو ماں ہے نا، یہ ہماری کتنے تلوے چاٹتی ہے، یہ ہماری کتنی عزت کرتی ہے، کتنی ہماری دعوتیں کرتی ہے، کتنا ہمیں پروٹوکول دیتی ہے، تو ہم تو فیمس یوٹیوبر ہیں، ہمیں عزت ملتی ہے، ہمارا نام ہے، تو لوگ ہمارے تلوے چاٹتے ہیں، تو تم جو ہو ہم نے تمہیں ایک کمانے والی بیٹی بھی دی، لیکن تم تو ہماری عزت ہی نہیں کرتی، تم تو ہماری رسپیکٹ ہی نہیں کرتی۔ اور یہ جو آپ کی چھوٹی بیٹی جو آپ کے گھر کم کی بھابھی آئی تھی تو اس نے بلانا تک گوارا نہیں کیا تھا، وہاں پہ جا کے کہہ رہی تھی مجھے بڑا مزہ آ رہا ہے اس کے کمرے میں، اس کے شور کی اتنی برائیاں اس نے کی اپنی ویڈیو میں، ٹھیک ہے، پتہ نہیں کیا کیا بولا اس کو کہ آپ کو یہ ایسے ہی اچھے لگتے ہیں، اچھے نظر آتے ہیں، یہ ہیں نہیں اچھے، اگر آپ ان کی ریالٹی دیکھ لیں نا تو آپ کانوں کو ہاتھ لگائیں، یہی آپ کی بیٹی نے بولا تھا نا۔ پھر اسی کی بیوی کے ساتھ
पिक्चर्स भी बनाई, शॉर्ट वीडियोस भी बनाई, उसके कमरे में बैठ के फिर ये भी कहा कि तू मेरी बेस्ट फ्रेंड है। क्लैपिंग होनी चाहिए। बड़ी मैं कहती हूँ ना, आप लोग तो अपने मफाद के लिए, कंटेंट के लिए गधे को भी बाप बना लेती हैं। तो बहरहाल जी, रूहानी हलवे की बात कर लेते हैं, वीडियो बहुत लंबी हो गई है। आंटी ने कहा कि नेक ख्वाब सिर्फ जो है ना अच्छे जो होते हैं ना, वो मतलब कि जो नेक लोगों के, मतलब आपके ख्वाब में कोई नेक लोग आए ना तो वो सच्चे होते हैं ख्वाब। तो आंटी जी, मैं आपको एक बात बता दूं कि हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात जो है ना, उनके अलावा मतलब शैतान उनका रूप नहीं धार सकता, वो हर रूप में आ सकता है। तो जिस बाबे ने आपको रूहानी हलवा बताया है ना, वो बाबा आपको ये नसीहत करता ना कि भाई बेटी तौबा कर लो, तब तो आपका ख्वाब सच्चा होता। अगर आप तौबा कर लेती, सोशल मीडिया से पर्दे में बैठ जाती, पर्दे का एहतराम करती, तब तो वो बाबा सच्चा था। ठीक है, तब मैं कहूँ तो फिर कि भाई वो रूहानी हलवा जो आपने बनाया वाकई में रूहानी था, क्योंकि बाबे की ज़ियारत के बाद, हलवा बनाने के बाद आपने गुनाहों से तौबा कर ली। आपने सच्ची तौबा की कि अब मैं सोशल मीडिया पे नहीं आऊँगी, बेपर्दगी नहीं करूँगी, अपनी बेटियों को भी दावत दूँगी नेकी की, और उनको भी समझाऊँगी कि नहीं मेरी बच्चियों, पर्दे का हुक्म हमें अल्लाह ताला ने दिया है। तो हम सोशल मीडिया पे हमने बहुत कमा लिया, लेकिन अब टाइम आ गया है कि भाई इस चीज़ को हम छोड़ दें। तो फिर तो मैं मान लेती हूँ, क्योंकि जब अगर सच में नेक लोगों का आपको की ज़ियारत हो ना, तो आप जो है ना गुनाहों से तौबा करते हो, आपका गुनाहों से उकताहट होती है, फिर आप नेकी की तरफ माइल हो जाते हो, और फिर आप ना इल्म दीन की तरफ माइल होते हो। लेकिन आप आंटी जी जो आपने झूठ बोला 12 रबीउल अव्वल को, आपकी कल जो परसों आपकी बेटी की छोटी की वीडियो आई है, उसने भी बोल दिया कि हम इकट्ठे गए थे, लेकिन आपने क्या बोला, ओहो मुझे तो पता ही नहीं था ये भी आई हुई हैं, पीछे बैठी हुई थी, मैंने तो देखा ही नहीं है। तो आंटी जी, जो झूठ बोलते हैं ना, जिन पे अल्लाह ताला ने लानत फरमाई है, उनके ख्वाबों में जो बाबे आते हैं ना, वो शैतान होता है। ठीक है, वो शैतान बाबे के रूप में आता है। तो अगर असली वाले बाबे आ जाए ना, तो असली वाले बाबे जो है ना, वो फिर आपके दिल के ऊपर जो सख्त मोहरें लगी होती हैं ना गुनाह कर करके, उनको मतलब कि वो मोहरें ख़त्म करके जाते हैं। तो आपको कौन से बाबे की ज़ियारत, शैतान बाबा जिसकी आपको ज़ियारत हुई ना, उसने आपको ये फ़ील करवाया कि आप बहुत नेक हैं, आप बहुत अच्छी हैं, आप बहुत पारसा हैं, आप बहुत पवित्र हैं, आपका दिल मोम की तरह नरम है, और आप लगी रहें, इसी काम पे लगी रहें। सोशल मीडिया पे आप अपना लाइफस्टाइल शेयर करती रहें, बहुओं के कच्चे चट्टे खोलें, बेटियों के खोलें, बेटों के खोलें। ठीक है, किसका एक कमरा है, एक कमरे में बच्चे हो रहे हैं, प्रेग्नेंट हो रही हैं, सारे सब कुछ बताएं सबको। ठीक है, तो ये कौन सा बाबा था जो आप आपके गलत कामों पे आपको ज़ियारत करवा रहा है और आपको अप्रिशिएट कर रहा है? तो आप समझ जाए ना वो कौन सा बाबा था, वो शैतान बाबा था। ठीक है, जिसने आपसे रूहानी हलवा बनवाया। तो अब आप देख लें ज़रा, हलवे भी रूहानी होते हैं। मुझे नहीं ये समझ आई कि हलवे भी रूहानी होते हैं। ठीक है, और दूसरी इन्होंने कहा रूह मेरी अम्मी की जो आती है ना, मेरे मुश्किलें आसान हो जाती हैं। तो बेशक रूहें अल्लाह के हुक्म से आ जा सकती हैं, लेकिन इतनी भी रूहें वेली नहीं बैठी होती आंटी जी कि वो हर वक्त आपके इर्द गिर्द घूमती रहें। इससे भी थोड़ा सा इल्म हासिल करें। चलिए जी, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। भी के लिए इतना ही, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।